عائدہ قبلہ تین مسجد میں آئی ہوئی ہے. قبلہ تین مسجد میں پہلے قبلہ اس طرف تھا, یہ دیکھیں یہ اس طرف پہلے قبلہ تھا, اس طرف ہو گیا قبلہ چینج ہو کے ادھر ہو گیا. ہم عائدہ کو دیکھتے ہیں, بابا کدھر ہے؟ یہ آ جائے مسجد میں. 10:20 ہو رہے ہیں ابھی, ہم قبلہ تین مسجد میں ہیں. موسم نکالو. اوئے اوئے